عبدل وہاب صاحب پچھلے سال میری پیر پناہ دی کافی جس میرے بھرا نے بہت اچھے ہونے ماسٹر نے انہوں نے لیا جی میل ہو گیا اللہ تعالی دی تاریخ سنا گو پتا پتا آئے خدا آدم بدم تیرا زمین و آسمان تیرے ہے موجود و عدم تے جو تیرا کھا کر تیرے شکوے کرتے ہیں میرے مولا تعجب ہے کہ ان پر بھی رہے لطف ہو کرم تیرا لاڈیا نو لایا جیتا بار